الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على أفضلهم وخاتم النبيين محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم وفقنا لما تحب وترضى اللهم وفقنا ان نجاهد في سبيلك باموالنا وانفسنا اللهم وفقنا ان نقيم نظام الخلافه على منهاج النبوه في باكستان اولا وفي كل العالم اخرا امين يا رب العالمين. جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا ہم تقریبا پونے 28 پارے قرآن مجید کے پڑھ چکے ہیں جن میں سے یہ جو آخری حصہ ہم نے پڑھا ہے آخری ثلث جو ہے تہائی حصہ قرآن مجید کا اس میں سے اکثر ہم نے 10 برس پر مطالعہ کیا ہے اس سے پہلے یہ کہ ہم کچھ نہ کچھ درمیان میں چھوڑتے بھی رہے ہیں تو میں نے محسوس کیا کہ ہم ذرا ایک لمحہ فکریہ کے طور پر جائزہ لے لیں ہمارے سامنے کیا کیا چیزیں آئی ہیں جو اہم ہیں عملی اعتبار سے ایک نگاہ بازگشت. دیکھیے جہاں تک مکی قرآن کا تعلق ہے یعنی مکی صورتیں جو قرآن حکیم کی ہیں جو دو تہائی کے لگ بھگ ہیں قرآن کی لیکن جو طویل مدنی صورتوں کا سلسلہ ثلث اول پہلا جو ایک تہائی تھا 10 پارے میں آیا ہے سورہ بقرہ سورہ آل عمران سورہ نساء سورہ مائدہ پھر سورہ انفال سورہ توبہ ان میں جو بات سامنے آئی ہے عملی اعتبار سے اللہ تعالیٰ ہم سے ایک تو عبادات کا تقاضا کرتا ہے نماز ہے روزہ ہے حج ہے زکوٰۃ ہے پھر یہ کہ حلال اور حرام کے جو اس نے احکام دیے ہیں ان کی پابندی کا ہم سے تقاضا ہے حلال پر اکتفا کریں حرام سے اجتناب کریں ان کے ساتھ ساتھ جہاد فی سبیل اللہ قتال فی سبیل اللہ انفاق فی سبیل اللہ ان تمام صورتوں میں جو زور آیا ہے دو دو رکوع مکمل انفاق فی سبیل اللہ پر پھر سورہ انفال پوری غزوہ بدر پر 60 آیات سورہ آل عمران کی غزوہ احد پر غزوہ تبوک یہ ساری چیزیں ہمارے سامنے جو آئی ہیں اس کا جو منطقی نتیجہ نکلتا ہے وہ کیا ہے اگر تو ان تین چیزوں کا جہاد فی سبیل اللہ قتال فی سبیل اللہ انفاق فی سبیل اللہ اس کا حق ادا کرو گے تو فوز و فلاح ہے اور رشد اور نجاح ہے کامیابی ہے روح و ریحان و جنت نعیم. اگر نہیں کرتے ہو اعراض کرتے ہو پہلوتے ہی کرتے ہو بچتے ہو تو یہ اصل میں مرض نفاق کا نقطہ آغاز ہے. منافقین کو عبادات سے کوئی اعتراض نہیں تھا حلال و حرام کے احکام سے بھی کوئی اعتراض نہیں تھا سارا معاملہ آتا تھا جہاد اور قتال اور ہجرت اور انفاق یہ چیزیں جو کٹھن گزرتی پسپائی وہاں سے ہوتی تھی پیچھے ہٹنا وہاں سے ہوتا تھا. یہ نفاق جو ہے وہ روگ ہے جو آج ہم نے پڑھ لیا کل ہم نے سورہ حدید میں پڑھ لیا تھا وہ جو نفسیاتی اس کے مراحل ہیں وَلَاكِنَّكُمْ فَتَنْتُمْ أَنفُسَكُمْ وَتَرَبَّصْتُمْ وَارْتَبْتُمْ وَغَرَّتْكُمُ الْأَمَانِيُّ حَتَّى جَاءَ أَمْرُ اللَّهِ. آج آ گیا پہلے جھوٹ پھر جھوٹی قسمیں پھر عداوت مومنین صادقین سے ایک دل کے اندر دشمنی پیدا ہو جانا اور اس کی منزل کیا ہے سورہ نساء میں ہم پڑھ چکے ہیں اِنَّ الْمُنَافِقِينَ فِي الدَّرْكِ الْأَسْفَلِ مِنَ النَّارِ. آج ہم نے پڑھا ہے سواؤن علیہم استغفرت لهم ام لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم. سورہ توبہ میں ہم پڑھ چکے ہیں استغفر لهم او لا تستغفر لهم ان تستغفر لهم 70 مرة لن يغفر الله لهم. یہ ہے خلاصہ اس چیز کا کہ جہاد فی سبیل اللہ قتال فی سبیل اللہ انفاق فی سبیل اللہ کا اگر آپ لبیک رہے آگے بڑھیں دامے دل میں سخنے
جان اور مال خرچ کریں لگائیں، روحن و ریحان و جنت و نعیم، نہیں تو پھر یہ راستہ ہے نفاق کا، پہلی منزل، دوسری سٹیج، تیسری سٹیج، اور یہ آخری اس کا انجام. اس میں چند چیزیں اور بھی ان طویل مدنی صورتوں کے جو مضامین تھے ان میں سے بعض چیزیں یاد دلانا چاہتا ہوں. چار چیزیں آئی ہیں بڑے ہی ایک اہتمام کے ساتھ. سورہ آل عمران میں فرمایا اللہ قائمًا بالقسط ہے، عدل اور انصاف کو قائم کرنا یہ اس کے پیش نظر ہے، وہ چاہتا ہے، محبوب ہے، مقصود ہے. لیکن وہ چاہے تو آنے واحد میں خود کر دے، لیکن اس نے یہ اپنے اہل ایمان بندوں کی آزمائش کے لیے طریقہ رکھا ہے کہ وہ کھڑے ہوں، وہ جانیں اور مال خور لگائیں اور جد و جہد کریں اور عدل کو قائم. یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین بالقسط شہداء للہ، سورہ نساء میں. اور یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین للہ شہداء بالقسط، سورہ مائدہ میں. اسی طرح البقرہ اور آل عمران میں یہ بات بتائی گئی دو مرتبہ، اس جد و جہد میں عدل و قسط کے نظام کو قائم کرنے کے لیے جہاد کرتے ہوئے اگر تم اپنی جانیں دے دو گے تو یہ موت نہیں ہے. وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ، یہ تو حیات جاودہ ہے. وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا، سورہ بقرہ، سورہ آل عمران. سورہ توبہ میں آیا کہ اللہ سے تمہاری بیع ہو چکی ہے اگر تم واقعتا مومن ہو. اِنَّ اللَّهَ اشْتَرَى مِنَ الْمُؤْمِنِينَ أَنفُسَهُمْ وَأَمْوَالَهُمْ بِأَنَّ لَهُمُ الْجَنَّةَ يُقَاتِلُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ فَيَقْتُلُونَ وَيُقْتَلُونَ وعدن علیہ حقا فی التوراۃ والانجیل والقرآن ومن اوفا بعہدہ من اللہ فاستبشروا ببیعکم الذی بایعتم بہ، خوشیاں مناؤ کہ تم نے بہت عمدہ سودا کیا ہے، بہت اعلیٰ بیع کی ہے. پھر سورہ توبہ میں کان کھول دیے گئے، قل ان کان آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم و ازواجکم و عشیرتکم و اموال اقترفتموها و تجارت تخشون کسادها و مساکن ترضونها احب الیکم من اللہ و رسوله و جہاد فی سبیلہ فتربصوا حتی یاتی اللہ بامرہ واللہ لا یہدی القوم الفاسقین. اے نبی، کہہ دیجئے ان سے کہ اگر تمہیں تمہارے باپ، تمہارے بھائی، تمہارے بیٹے، تمہارے رشتہ دار، تمہاری بیویاں یا بیویوں کے شوہر اور تمہارے بال جو تم نے جمع کیے ہیں اور تمہارے کاروبار جن کا تمہیں مندے کا خطرہ رہتا ہے، اندیشہ رہتا ہے، اور تمہاری وہ بلڈنگیں، حویلیاں جو تمہیں بہت پسند ہیں، اگر ان آٹھ چیزوں کی محبت تمہارے دل میں زیادہ ہے اللہ کی محبت سے، اس کے رسول کی محبت سے، اور اس کی راہ میں جہاد کی محبت سے، فتربصوا، جاؤ بیٹھو، انتظار کرو، حتی یاتی اللہ بامری، یہاں تک کہ اللہ اپنا فیصلہ سنا دے. واللہ لا یہدی القوم الفاسقین، اللہ ایسے فاسقوں کو ہدایت نہیں دیتا. اور اسی کے ساتھ وہ آیت، سمجھ لو ہم نے اپنے نبی کو بھیجا اس لیے ہے، دونوں آیتیں وہاں آئیں، یریدون ان یطفئوا نور اللہ بافواہہم، یہ کشاکش جاری ہے اور جاری رہے گی، یہ یہودی تلے ہوئے ہیں اور ہمیشہ تلے رہیں گے کہ اللہ کے نور کو اپنے منہ کی پھونکوں سے بجھا دیں. وجاب اللہ الا یتم نوره، اللہ کو ہرگز منظور نہیں ہے مگر یہ کہ اپنا نور کا اتمام فرمائے. نور خدا ہے کفر کی حرکت پہ خندہ زن، پھونکوں سے یہ چراغ بجھایا نہ جائے گا. اور هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق لیظهره علی الدین کله ولو کره المشرکون، یہ دو آیتیں وہاں پر بھی جڑ کر آ گئی. اس جہاد اور قتال کا مقصد ایک اور اعتبار سے فرمایا سورہ بقرہ میں اور سورہ انفال میں، یکون الدین للہ، یکون الدین کلہ للہ، دین کل کا کل اللہ کے لیے ہو جائے، حصے بکرے نہ ہو کہ زندگی کے ایک حصے میں تو اللہ کی اطاعت ہے، مطاع مطلق وہ ہے، اور ایک حصے میں اس کی اطاعت نہیں ہے اور اس کی اطاعت سے آزاد ہو کر کسی اور کی اطاعت کی جا رہی ہے. یہ تو فرقو دینہم ہو گیا، دین کے ٹکڑے کر دیے گئے، دین کے حصے بکرے کر دیے گئے. الذین فرقو دینہم وکانوا شیعا لست منہم فی شیء، اس لیے دین کل اللہ کا ہو جائے. سورہ توبہ میں بھی، سورہ انفال میں بھی، وَيَكُونَ الدِّينُ كُلُّهُ لِلَّهِ، اور سورہ بقرہ میں وَيَكُونَ الدِّينُ لِلَّهِ، یہ قتال فی سبیل اللہ کی آخری منزل ہے. یہ میں نے جائزہ لیا ہے موٹے موٹے نکات کہ جو سل سے اول ہیں، پہلے دس پاروں کے اندر جو مدنی صورتیں آئی تھیں ان میں جہاں عبادات کے احکام آئے، جہاں اور حکمت کی باتیں آئیں، بہت موتی ہمیں علم کے معرفت کے ملے، وہاں عملی پہلو سے یہ چیزیں ہیں جو سامنے آئیں.
اب ذرا سلس سے آخر کی طرف جس کا میں نے عرض کیا کہ ہم نے اس کا اکثر حصہ جو ہے لفظاً لفظاً پڑھا ہے، اس میں پانچ نکات میں چاہتا ہوں کہ ذہن میں پھر تازہ کر لیں، اگرچہ ابھی زیادہ پرانے نہیں ہوئے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ آپ کے ذہن میں ہوں گے، لیکن آج میں چاہتا ہوں پھر تازہ کر لیں. سورہ زاریات میں ہم نے پڑھا کہ انسان کا مقصد تخلیق عبادت ہے، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، زندگی آمد برائے بندگی، زندگی بے بندگی شرمندگی. لیکن یہ عبادت اور یہ بندگی سورہ زمر میں فرمایا یہ ہونی چاہیے اطاعت کو اس کے لیے خالص کرتے ہوئے، فاعبد اللہ مخلصا له الدین، یہ نہ پرستش اس کی ہو رہی، نماز اس کی پڑھ رہے، اطاعت جو ہے وہ منقسم ہے، کچھ اس کی کچھ کسی اور کی، نہیں یکسو ہوگا اطاعت اس کے لیے. اسی عبادت کا ایک اسوٹیرک ایلیمنٹ ہے، انر ڈائمنشن ہے دعا، فدع اللہ مخلصین له الدین، لیکن پکارو ضرور اللہ کو، قال ربکم ادعونی استجب لکم، تمہارا رب کہتا ہے پکارو مجھے میں تمہاری دعا سنوں گا، لیکن پکار کی شرط کیا ہے؟ فدع اللہ مخلصین له الدین، اپنی اطاعت کو اس کے لیے خالص کرتے ہوئے تم اس کو پکارو، ورنہ اس کا پکارنا وما دعا کافرین الا فی ضلال، وہ بھٹک کر رہ جائے گی. اسی کے لیے پھر جب ایک شخص نے اپنی زندگی میں اس کو کر لیا، اب اس کے دو امکانات ہیں. دیکھیے اگر تو کوئی شخص خلافت راشدہ کے دور میں پیدا ہو گیا ہوتا تو نظام تو پورا تھا ہی، اللہ کا دین تو قائم تھا، احکام سارے نافذ تھے، اب تو صرف انفرادی کام رہ گیا، انفرادی آدمی کر لے، بیڑا پار ہو گیا. لیکن جہاں وہ غلبہ طاغوت میں زندگی گزار رہا ہو، دین حق غالب نہیں طاغوت غالب ہے، اب کیا ہو؟ اب اس کے لیے تو ممکن صرف یہ رہ گیا کہ جہاں جہاں ممکن ہے اس کے لیے وہاں وہ اللہ کی اطاعت کرے، جہاں وہ نظام میں جکڑا ہوا ہے وہ اکیلا کیا کرے گا؟ اکیلا چنا جو ہے وہ بھار کو پھوڑ نہیں سکتا، نظام میں جکڑا ہوا ہے، اور خاص طور پر آج کی دنیا میں آ کر جہاں کہ وہ نظام عالمگیر بن گیا ہے، کہیں بھاگ کر جانے کو جگہ نہیں رہی، کہاں جائے، ہر جگہ کو نظام ہے. اس لیے کیا کیا جائے؟ واٹس دی وے آؤٹ؟ اس کی شکل ہے جو میں نے آپ کو بتائی. جتنے پر عمل کر سکتا ہے انسان اس پر تو لازمن کرے، چاہے تکلیف آئے، دقیانوسی کہا جائے، فکرے چست کیے جائیں، بائیکاٹ سوشل ہو جائے، لوگ ملنا جلنا چھوڑ دیں، جو کہیں، لیکن کر سکتا ہو، شرعی پردہ جو بھی شرعی پردہ ہے اختیار کیا جائے، چاہے سوشل بائیکاٹ ہو جائے، ہو جائے، سود کا براہ راست لین دین کا کوئی معاملہ نہ ہو، چاہے اپنی کاروبار کی بساک لپیٹنی پڑے لپیٹ لیجیے، بڑا کاروبار کرنا فرض نہیں ہے، حلال کھانا فرض ہے. جو بھی عمل ہو سکتا ہے اس پہ لازمن کرے، اس پہ نہیں کرتا ہے تو پھر وہ خود چور ہے، پھر دوسرے کا وہ کیا شکایت کرے اور شکوا کرے، تو وہ تو اس کا کوئی الزام دوسرے کو دے ہی نہیں سکتا. ہاں جہاں وہ نہیں کر سکتا، اب اس میں جو وہ گناہ میں ملوث ہو رہا ہے کہ اس کی اطاعت جو ہے مخلص اللہ الدین تو نہیں ہے، اس کی اطاعت تو بڑی محدود اطاعت ہے اللہ کے لیے جس کے ساتھ وہ اللہ کی بندگی کر رہا ہے، اب اس کا کفارہ جو میں نے عرض کیا تھا کہ اس باطل نظام کو ذہناً تسلیم نہ کرے، اس میں رہے باغی کی حیثیت سے، انڈر پروٹیسٹ. ذہناً تسلیم نہ کرنے کا کیا مطلب ہے؟ اس کی چاکری نہ کرے، اس کو پروموٹ کرنے کی کوشش نہ کرے، اس میں خود اپنے آپ کو پروموٹ کرنے کی کوشش نہ کرے، پھیلنا پھلنا پھولنا جائیداد پروفیشن کاروبار نہیں، بلکہ کم سے کم اپنے وقت اور اپنی صلاحیت کا حصہ اپنی ذاتی ضروریات کے لیے رکھ کر باقی اپنی صلاحیت اپنے اوقات اپنی قوتیں یہ سب کی سب صرف کر دے اقامت دین کی جد و جہد میں کہ اس نظام کو بدلے اور یہاں پر حق کے نظام کو قائم کرے. یہ کفارہ ہے، اس کے سوا دیر از نو وے آؤٹ، اس کے سوا کوئی راستہ نہیں. اس کا راستہ کیا ہوگا؟ پہلا مرحلہ ہوگا دعوت کا. جب تک کچھ ہم خیال نہ ہو، کچھ ساتھی نہ ہو، آوان و انصار نہ ہو، کوئی جمعیت نہ ہو، کوئی طاقت نہ ہو، تو نظام کیسے بدل جائے گا؟ اس کے لیے دعوت. تو سورہ حامیم سجدہ وہ دعوت مرکزی آیت، وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. اور دعوت کا وہیکل، دعوت کا میڈیم قرآن. چھ انداز میں سورہ حامیم سجدہ کے چھ رکوعوں میں قرآن کا تذکرہ ہے.
یہ گویا کہ چوتھی صورت ہو گئی اس سلسلے کی. پانچویں اقامت الدین، ان اقیم الدین، جب وہ طاقت فراہم ہو جائے تو پھر ٹکر مول لو. پھر اس ٹکر کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ اگر تمہیں فتح دے، نظام دین کو بدل دو، نظام قائم کر دو. اور اسی کے ضمن میں سورہ شورا کے اندر جو آیا تھا وہ آیا تھا وہاں پر اقیم الدین، اور ساتھ ہی یہ کہ نبی کو حکم دیا قط عدل کا، عدل کو قائم کرو. وَأُمِرْتُ لِأَعْدِلَ بَيْنَكُمْ. یہ مضامین ہم نے پڑھے، ان حوامیم کا جو سلسلہ تھا سورتوں کا اس کا خلاصہ. پھر ابھی ہم نے حال ہی میں جو پڑھی ہیں سورتیں، یہ الحدید سے لے کے اب تک، ان کے خلاصے کو ذہن میں تازہ کیجئے. الحدید سب سے نمایاں آیت قرآن مجید کی، جسے میں کہا کرتا ہوں کہ شاید دنیا بھر کے انقلابی لٹریچر میں اس سے زیادہ کھلی، بلکہ ایک لفظ میں استعمال کرتے آؤں، اس سے زیادہ ننگی انقلابی عبارت اور کوئی نہیں ہوگی. کھل کر کہا جا رہا ہے طاقت استعمال کریں گے. عام طور پر لوگ جو ہے اس کو کھل کر نہیں کہتے، کچھ نہ کچھ جو ہے وہ دبا کر، کچھ کسی الفاظ میں کوئی تعبیر کر کے، لیکن نہیں کھل کر. لقد ارسلنا رسلنا بالبینات وانزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وانزلنا الحديد فيه باس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب ان الله قوي عزيز. ہم نے رسول بھیجے، ان کو معجزے دیے، کتابیں نازل کیں، میزان شریعت ان کو دی، یہ سب کس لیے؟ واز آل دس این ایکسرسائز ان فیوٹیلیٹی؟ کوئی ہابی تھی اللہ کی؟ کس لیے؟ لے یقوم الناس بالقسط، تاکہ وہ عدل قائم ہو، وہ میزان نصب ہو، اسی میں تل کر ملے جسے بھی ملے، اسی میں تول کر لیا جائے جسے لیا جائے، جسے جو لینا ہے وہ بھی میزان میں تل کر لیا جائے، اور جو دینا ہے وہ میزان میں تل کر جائے. یہ نظام عدل و قسط، یہ دھرم کنڈا نصب کرنا، اس نظام کو برپا کرنا، اس کے لیے اب ظاہر بات ہے کہ جو لوگ ضرورت سے زائد لے رہے ہیں، اپنے حق سے زیادہ لے رہے ہیں، ایکسپلوائٹ کر رہے ہیں، جن کے پاس یوں سمجھیے کہ معاشرے کے اندر بہت سی فیسلٹیز ہیں، جن کے پاس ان کے مفادات ہیں، وہ تو ظاہر بات ہے کہ اس کو برداشت نہیں کریں گے کہ وہ عدل قائم ہو جائے، لہذا تصادم ہوگا. اس تصادم کی آخری سٹیج ہے حدید، لوہے کا استعمال. اس سے پہلے وہی کرنا پڑے گا، پہلے دعوت دینی ہوگی، لوگوں کو بلانا ہوگا، تو ان کی تربیت کرنی ہوگی، تنظیم کرنی ہوگی، تزکیہ کرنا ہوگا، انہیں تیار کرنا ہوگا، تن من دھن جو ہے دینے کے لیے وہ آمادہ ہو جائیں پورے طور پر، نظم کے خوگر ہو جائیں، عادی ہو جائیں سم و طاعت کے، ہم بھی تسلیم کی خو ڈالیں گے، بے نیازی تیری عادت ہی صحیح. آسان نہیں ہوتا انسان کا انسان کے حکم کو ماننا، ہاں جہاں مفاد ہو وہاں مانتا ہے، وہ دفتر میں ماننا پڑتا ہے آفیسر کی بات، اور اپنا جو بھی سپیریئر ہے اس کی بات ماننی پڑتی ہے، باس ہے ماننا پڑتا ہے، جو جھڑکیاں کھانی پڑتی ہیں، اس لیے کہ نظر آ رہا ہے میری ذرا بھی پروموشن ہونی ہے، اس نے کہیں فائل خراب کر دی تو پروموشن ہی گڑبڑ ہو جائے گی، یہ سب کچھ اپنے مفادات کے تحت ہم سب برداشت کرتے ہیں، لیکن اللہ کے دین کے لیے یہ کرنا جو آسان نہیں ہے، اس لیے کہ فوری کوئی اس کے ساتھ منفاٹ ہے نہیں، اس کے لیے عادت ڈالنی پڑے گی، ہم بھی تسلیم کی خو ڈالیں گے، بے نیازی تیری عادت ہی صحیح. اس کے بعد در حقیقت وہ جب تیار ہوگی، اس کے لیے ظاہر بات ہے کہ اس نظام عدل و قسط کے لیے انفاق مال اور بذل نفس، خرچ کرو خرچ کرو خرچ کرو. اور پھر یہ کہ اس کا نتیجہ وَلَيَعْلَمَ اللَّهُ مَنْ يَنْصُرُهُ وَرُسُلَهُ بِالْغَيْبِ، اللہ دیکھنا چاہتا ہے اس کے بندے وہ کون سے ہیں جو اس کی مدد کرتے ہیں، اس کی اور اس کے رسولوں کی غیب میں ہونے کے بعد. اللہ چاہے تو آنے واحد میں اپنا دین قائم کر دے، لیکن نہیں، اس نے یہ راستہ بنایا ہے، وہ لوگوں کی وفاداریوں کا امتحان اسی میں لیتا ہے، اسی سے پتا چلے گا کون کتنے پانی میں ہے، کس کے اندر کتنا یقین تھا، کون واقعتاً کتنا آخرت کا طلبگار تھا، کون اس کے لیے کتنی بڑی سے بڑی قیمت دینے کو تیار تھا. پھر اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ جو اس کی نازمی اور ناگزیر ضرورت ہے، حزب اللہ اور حزب الشیطان کا تصادم. سورہ مجادلہ کا مرکزی مضمون ہی ہے حزب اللہ حزب الشیطان. اور الا ان حزب اللہ هم المفلحون، آگاہ ہو جاؤ، حزب اللہ ہی آخر کار کامیاب ہوگی. سورہ صف تو آج ہی پڑھی ہے ہم نے، جان لو، کان کھول کر سن لو، ہمارا یہ نبی عام نبی نہیں ہے، یہ صرف داعی بن کر نہیں آیا، عدل قائم کرنے آیا، یہ صرف مربی اور مزکی اور معلم بن کر نہیں آیا، یہ
کہ دین کو غالب کرنے کے لیے بھیجا گیا ہے. اور وہ جو تین چیزیں تھیں اس کے بارے میں دو ہو گئی ہیں، اس کا معجزہ بھی قرآن، اس کی کتاب بھی قرآن، الہدا، اور وہ نظام شریعت، میزان شریعت اب مکمل ہو کر دین حق کی شکل میں اختیار کر چکی. ان کے ذمہ ہے اس دین حق کو غالب کرنا. ساری سازشوں کے علی رغم جو یہودی کریں گے، یہاں پھر وہی آیت ساتھ جوڑ کر آئی ہے، یریدون ان یطفئوا نور اللہ بافواہہم واللہ متم نورہ ولو کرہ الکافرون. یہ تو اب میری کتاب جو ہے سابقہ اور موجودہ مسلمان امتوں کا ماضی حال اور مستقبل، اس کو پڑھیے کہ اس وقت کس کیا معاملہ ہے، کیا جو ہے در حقیقت نقشہ جنگ کا، جو ہے آنے والی جنگ کا نقشہ کیا جم رہا ہے. یہودیوں کا امت سابقہ یعنی یہود اور امت موجودہ مسلمانوں کا جو آخری تصادم ہونا ہے، آرمگیڈون اور الملحمۃ العظمیٰ، اس کے لیے بالکل سٹیج سیٹ ہو رہا ہے. 2000 برس کے بعد اسرائیل قوم، اسرائیل وجود میں آ گیا. 2000 برس تک ایک قوم جو ہے منتشر پڑتی رہی، اپنے گھر سے نکال دی گئی، 70 عیسوی میں نکال دی گئی تھی. ہیکل سلیمانی نمبر 2 جب دوسرا ٹیمپل تھا، دی سیکنڈ ٹیمپل جو حضرت عزیر علیہ السلام کے زمانے میں بنایا گیا ہے تقریباً 400 قبل مسیح میں، 450 قبل مسیح میں، 70 عیسوی میں اس کو ختم کر دیا، گرا دیا ٹائٹس نے، گرا پڑا ہے ابھی تک. 1929 برس ہو گئے کہ وہ گرا پڑا ہوا، ان کا کعبہ گرا پڑا ہے. کہ بہت جلد وہ اس کی تعمیر کریں گے، اس کی تعمیر کے لیے مسجد اقصیٰ گرانا ضروری ہے. جو طوفان اٹھے گا اس کا آپ اندازہ نہیں کر سکتے، یہ سب کچھ ہونے والا ہے. لیکن یہ کہ اس میں ظاہر بات ہے کہ پھر بالآخر اللہ کا دین غالب ہوگا. وہ ہم نوید خلافت آپ کو دے چکے ہیں، جو بھی آئے گا مسلمانوں پر آئے گا، سختیاں آئیں گی، بہت برے دن آئیں گے. عالم عرب پر تو آنے ہی آنے ہیں، کوئی شک ہی نہیں. ویل للعرب من شر دن کا اقترب، حضور کی حدیث ہے. بہرحال نبی کا مقصد بعثت غلبہ دین ہے، اس کے لیے جان مال لگانا ہے اہل ایمان کو، لگائیں گے تو عذاب سے چھٹکارا ملیں گے. هل ادلکم علی تجارت تنجیکم من عذاب الیم، نمبر 1. مغفرت ہوگی، یغفر لکم ذنوبکم، نمبر 2. تمہیں جنت کے باغات میں داخل کیا جائے گا، وہ مساکن طیبہ فی جنات عدن، نمبر 4. اللہ تعالیٰ کی نصرت بھی آئے گی، فتح بھی ہوگی آزمائشوں کے بعد. نمبر 5. تمہارا اتنا اونچا روحانی مقام ہوگا، اللہ تمہیں اپنا مددگار قرار دے گا. اور نہیں کرتے ہو تو عذاب علیم سے چھٹکارا پانا بھی ایک موہوم خیال ہے، وہم نہیں ہوگا. گویا کہ تم سابقہ امت کی صف میں جا کھڑے ہو، گویا کہ تمہارے قول و عمل کا تضاد ہے جو اللہ کے غضب کو بھڑکانے والا ہے. اور یہ کہ تم بھی جمادات اور نباتات کی صف میں آ کر صرف زبانی کلامی تسبیح کرنے والے ہو. سورہ جمعہ سامنے آ گئی، ابھی ہم نے پڑھی ہے. مردان کال کو تلاش کرو اس قرآن کے ذریعے سے. دیکھیے، میں اپنے مطالعہ قرآن اور فہم قرآن اور تدبر قرآن، اس سب کا خلاصہ آپ کو بتا رہا ہوں. اگر دین حق مغلوب ہو اور باطل اور طاغوت غالب ہو، اولین فرض عین اس طاغوت کو ختم کر کے، اس کے غلبے کو توڑ کر اللہ کے دین کو غالب کرنے کی جد و جہد کرنا، اصل اور پہلا اور فرض عین. نماز سے بھی پہلے یہ فرض ہے. نماز کی صداقت اس پر ہوگی، اگر یہ کر رہے ہیں کہ نماز صحیح ہے، یہ نہیں کر رہے ہیں تو نماز جھوٹی ہے. باطل کو آپ نے گوارا کر رکھا ہے، ریکنسائل کر رکھا ہے، نماز پڑھ رہے ہیں، یا کہ نعبد و یا کہ نستعین، جھوٹ بول رہے ہیں آپ. ہاں، باطل کو آپ نے تسلیم نہیں کیا ہے، باطل کے خلاف آپ کی جدوجہد جاری ہے، تب آپ کہیں یا کہ نعبد و یا کہ نستعین تو سچ بول رہے ہیں، ورنہ نماز جھوٹ بنتا ہے. ونخلع ونترک من یفجرک، ہم چھوڑ دیتے ہیں جو بھی تیرے فاسق و فاجر ہوں، اور ہمارے تو کوئی فرق نہیں پڑتا، وہی دوستیاں، وہی رشتہ داریاں، فساق و فجار، حرام خوروں، ہم سب کے ساتھ جھوٹ بولتے روزانہ. بازی بازی بارش ہے بابا، ہم بازی جھوٹ اوروں سے اللہ کی جناب میں کھڑے ہو کے جھوٹ بولنا. تو پہلی بات سمجھ لیجیے، اس صورت میں پہلا فرض یہ ہے جس کے ہونے پر ہر فرض کے صحت کا دار و مدار ہے.
نماز بھی اس کے لیے استعانت کے لیے ہے، وَسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ، اس مقصد کے لیے استعانت نماز سے حاصل کرو، مدد حاصل کرو. ہاں اس کے برعکس صورت اگر ہو، خلافت راشدہ میں ہم پیدا ہو گئے ہوتے تو نظام قائم ہے، اور اس نظام کی مزید توسیع، اسے پورا یونیورسلائز کرنا، یہ حکومت کی ذمہ داری ہے، ہم حکومت کے نظم کے پابند ہیں. اس صورت میں یہ فرض کفایہ ہے. حکومت کہتی ہے اتنے آدمی والنٹیئرز ہمیں چاہیے، اتنے آدمی نکل آئے، باقی سب آرام سے گھروں میں سوئے، ان کے اوپر کوئی ملامت نہیں ہے، یہ فرض عین نہیں ہے. ایسے جیسے نماز جنازہ فرض کفایہ ہے، کچھ لوگوں نے نماز پڑھ لی، باقی سب کی طرف سے بھی ادا ہو جائے گی، کسی نے نہیں پڑھی تو سب مجرم سب گناہگار ہو جائیں گے. اس معنی میں اگر خلافت کا نظام قائم ہو، دین غالب ہو، تو انڈیویجولز کے اوپر سے ذمہ داری ہٹ گئی. اب وہ ادارہ موجود ہے خلافت کا، حکومت اسلامی کا، وہ اس کی دیکھ بھال کرے گا. ہاؤ ٹو ایکسٹینڈ دس ڈومینیشن آف اللہ دین اوور دی ہول آف دی گلوب. اور اس میں جو بھی ضرورت اسے ہے، جو اسے افرادی قوت چاہیے، مالی قوت چاہیے، تعاون چاہیے، وہ لوگ پیش کر دیں، بس ٹھیک ہے. لیکن جب صورت یہ نہیں ہے، باطل کے غلبے میں آپ رہ رہے ہیں، تو اقامت دین کی جد و جہد اولین فرض عین ہے. یعنی نمبر ایک اضافی نیکی نہ سمجھیے اس کو، فرض عین، اور فرض کفایہ نہ سمجھیے اس کو، فرض عین. فرض عین اور اولین جب میں نے کہا تو اس میں دو چیزوں کی نفی ہوئی، اضافی نیکی نہیں ہے اور فرض کفایہ نہیں. نمبر دو، اس فرض عین کی ادائیگی کے لیے شرط لازم ہے، شرط لازم، پری ریکویزٹ، التزام جماعت، کسی نہ کسی جماعت میں ہونا اس کے لیے لازم ہے. جیسے نماز فرض عین ہے، وضو کے بغیر نہیں پڑھی جا سکتی، تو وضو بھی فرض ہو گیا. اقامت دین کی جدوجہد وضو کے بغیر نہیں ہو سکتی، جماعت کے بغیر نہیں ہو سکتی، لہذا جماعت فرض ہے. دیکھیے جہاں تک پہلی بات ہے، اس کے لیے تو میں نے سارا آپ کو آج پھر دوبارہ گنوا دیا، سورہ بقرہ سے سورہ توبہ تک، اور پھر وہ سورہ شورا سے، یہ ساری چیزیں گنوا دی آپ کے سامنے. جہاں تک التزام جماعت کا تعلق ہے، اس پر میں قرآن مجید سے کوئی نص صریح پیش نہیں کر سکتا. آئی ایڈمٹ اٹ، اشارات ہیں. اشارات کس شکل میں ہے؟ حزب اللہ کا لفظ استعمال کیا گیا، پارٹی. کس لیے کیا گیا؟ رہنمائی کے لیے کیا گیا. قرآن کا ہر لفظ ایک رہنمائی لیے ہوئے. یا محمد الرسول اللہ والذین معہ، ایک جماعتی زندگی کا نقشہ آ گیا. یا سورہ صف میں ہم نے آج ہی پڑھا، من انصاری اللہ، کون ہے میرا مددگار، مل کر ایک جماعتی شکل بن گئی. لیکن یہ اشارات ہیں، نص قطعی جس کو کہتے قرآن سے نہیں ہے میرے پاس، میں تسلیم کر رہا ہوں. البتہ احادیث میں نصوص قطعیہ بہت سخت، علیکم بالجماعۃ، تم پر لازم ہے جماعت کی شکل میں ہونا. اور جو ایک اثر ہے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کا، لا اسلام الا بالجماعۃ، جماعت کے بغیر کوئی اسلام ہے ہی نہیں. اور اس کو نوٹ کر لیے، جماعت کی دو ہی شکلیں ہیں، یا ہمارا جماعتی نظام ایک ریاست کی شکل اختیار کر چکا ہے، تو جو امیر المومنین ہے وہی ہمارا امیر ہے، یہی ہماری جماعت ہے. نہیں ہے تو کوئی نہ کوئی جماعت ہوگی جو اس کو قائم کرنے کی جد و جہد کرے، اس کا امیر ہے اور اس کے ساتھی. اسلام کی کوئی تیسری شکل ہے ہی نہیں، یا تو خلافت ہے، حکومت ہے، یا نہیں ہے، دو ہی شکلیں. اگر ہے تو وہ جماعت ہے، حکومتی ریاستی ڈھانچہ جو ہے وہ جماعت بن گیا اب. اور اگر وہ نہیں ہے تو اس کو قائم کرنے کی جد و جہد کے لیے جماعت، اس کا نظام ہو جائے گا. اس میں سب سے اہم جو حدیث ہے، حضرت حارث اشعری سے رضی اللہ تعالی عنہ، مسند احمد ابن حنبل جامع ترمذی کی روایت، حضور فرماتے ہیں انی آمرکم بخمس، مسلمانوں میں تمہیں پانچ باتوں کا حکم دے کر جا رہا ہوں. اللہ امرنی بہن، اور یہ میں اپنی طرف سے نہیں کر رہا ہوں، اللہ نے مجھے حکم دیا ہے ان کا، بالجماعت والسمع والطاعت والہجرت والجہاد فی سبیل اللہ. جماعت کی شکل، اور جماعت بھی سمع و طاعت والی، لسن ڈوبے، سنو اور اطاعت کرو، منظم. اور نمبر
چار اور پانچ ہجرت اور جہاد. تو جہاں تک کہ احادیث کا تعلق ہے اس میں تو بڑی شدید جو ہے مضبوط نصوص قطعیہ موجود ہے جماعتی زندگی کے لیے. قرآن میں نہیں ہے البتہ. عقل سلیم منطق سمپل لاجک وہ سب سے بڑی دلیل ہے کہ نظام کی تبدیلی بغیر کسی جماعت کی جد و جہد کے ممکن نہیں ہے. کسی خیال کو ایک شخص بھی پھیلا سکتا ہے, کوئی آتھر ہے اس نے کتاب لکھ دی ہے, خیال پھیل جائے گا, آج نہیں کل پھیل جائے گا. کوئی انسٹیٹیوشن ہے, کوئی علی گڑھ کا سکول بن گیا ہے, علی گڑھ کا کالج بن گیا ہے, اس سے کچھ خیالات پھیل جائیں گے. نظام نہیں بدلتا ان چیزوں سے. فار دیٹ یو نیڈ اے پارٹی, ریولیوشنری پارٹی, ویری مچ ڈسپلنڈ پارٹی. لیکن وہ تو سارے مراحل آئیں گے جو آتے ہیں, جنگیں بھی آئیں گی, تصادم بھی آئے گا, اور یہ جو ہے کوئی موب نہیں اس سے عہدہ برا ہو سکتا. وہ ڈھیلا ڈھالا سٹرکچر جو ہے اس کے تقاضے پورے نہیں کر سکتا. یو نیڈ اے ڈسپلن پارٹی. بحالات موجودہ اقامت دین کی جد و جہد ہم میں سے ہر ایک پر فرض عین ہے, اولین فرض ہے. اس کی ادائیگی پر دوسرے فرائض کی ادائیگی کی قبولیت جو ہے اللہ کے ہاں وہ منحصر ہے, اس کی دار و مدار ہے. اور اس کے لیے ایک جماعت کا التزام شرط لازم ہے. اب جو حضرات تو اب بھی میری ان باتوں سے متفق نہ ہوں, اس وقت ان سے میری گفتگو ختم ہے. پہلی بات یہ کہ اب ان کا فرض ہے کہ وہ جماعت کو تلاش کریں. اگر یہ فرض ہے آپ پر تو فرض آپ کا ہے کہ آپ تلاش کریں. اگر ضرورت آپ کی ہے, جوتے آپ کو پہننے ہیں, تو جا کے آپ دکان پہ چار دکانیں دس دکانیں دیکھ کر جوتا خریدتے ہیں, ضرورت ہے آپ کی. اگر آپ قائل ہو گئے کہ یہ ہے تو اب فتش لقلب کان رفیق, ایک نظم تھی کبھی پڑھی تھی ہم نے, اپنے دل کے لیے کوئی رفیق تلاش کرو. اسی طریقے سے کہہ رہا ہوں, اپنے لیے جماعت تلاش کیجیے. اس جماعت کی تلاش میں میں جو مدد آپ کو دے سکتا ہوں وہ یہ ہے کہ میں آپ سے یہ عرض کروں کہ اس کے جو خصاص خصائص ہونے چاہیے وہ کیا ہیں. نمبر ایک, اس جماعت کا ڈکلیئرڈ گول ہونا چاہیے اقامت دین, نتھنگ لیس. کوئی سماجی کام, کوئی تعلیمی کام, کوئی تصنیفی کام, کوئی تحقیقی کام, کوئی تبلیغی کام, نہیں نہیں, ڈکلیئرڈ گول. اس نظام کو بدلنا ہے, اللہ کے دین کو قائم کرنا ہے, ایک مکمل پولیٹیکو سوشو اکنامک اینٹیٹی کی حیثیت سے. وہ نظام عدل و قسط جو اللہ نے عطا کیا محمد رسول اللہ کے ذریعے سے دین حق کی شکل میں, اسے بتمام و کمال قائم کرنا. دس شوڈ بی دی ڈکلیئرڈ گول اینڈ ایم آف دی پارٹی. ورنہ نیکی کے کام بہت سے ہیں, وہ ہوتے رہتے ہیں. پھر آدمی مارک ٹائم کرتا رہتا ہے, ایک ہی جگہ کھڑے ہو کر وہ پاؤں اپنے ہلاتا رہتا, سمجھتا میں چل رہا ہوں. وہ نہیں. یہ پہلا وصف ہے لازم. نمبر دو, ڈسپلن ہونا چاہیے اس کا, ایسے نہیں سب ہوتا آپ سننا اور ماننا. البتہ اس ڈسپلن کی دو شکلیں ہو سکتی ہیں عملاً. ایک شکل جو کم سے کم تین درجے افضل ہے وہ ہے بیعت شخصی. ایک شخص سے بیعت کرنا کہ ہمیں تم پر اعتماد ہے اور ہم تمہارے ساتھ ہیں, مشورے ہم بھی دیں گے, فیصلہ تم کرو گے, ہم مانیں گے بشرطے کہ شریعت کے دائرے سے باہر نہ نکلو. یہ ہے شخصی بیعت, کسی شخص سے اپنے آپ کو وابستہ کر لیں. یہ تین درجے افضل کیوں ہے؟ نمبر ایک, قرآن میں اسی کا ذکر ہے جو ہم پڑھ چکے. سورہ فتح میں ہم نے پڑھا, پھر سورہ ممتحنہ میں خواتین کے لیے بھی آ گیا. حدیث میں اس کا ذکر ہے, سیرت میں اس کا ذکر ہے, اور کم سے کم 1300 برس تک تو امت مسلمہ کے اندر اس کے سوا کوئی شے بھی اجتماعیت کے لیے موجود ہی نہیں رہی. یعنی منصوص, مسنون, معصور, تین جو ہیں اس کے ساتھ لاحق ہیں کہ بیعت, شخصی بیعت ہی کا نظام رہا ہے. حضور نے بیعت لی, خلفاء نے لی. اگر وہ خلافت بگڑ رہی تھی اور حضرت حسین اس کو ٹھیک کرنے کے لیے میدان میں آئے تو بیعت لی, یہ دوسری بات ہے کہ وہ کوفی جو ہے اپنی بیعت توڑ گئے بعد میں, لیکن جو بھی کوشش ہوئی بیعت پر ہوئی.
حکومت بنی تو بیعت پر بنی، یہاں تک کہ تزکیہ نفس کا ایک علیحدہ نظام بنا تو بیعت پر بنا، پیری مریدی کی بیعت، بلکہ ہوتے ہوتے بیعت رہی گئی صرف وہ، باقی تو بیعتیں ذہن سے نکل گئی، بیعت جہاد تو رہی نہیں. پچھلی صدی میں جتنے جہاد ہوئے کلونیلزم کے خلاف، یہاں سید احمد بریلوی رحمتہ اللہ علیہ نے جہاد کیا سکھوں کے خلاف، اور پھر انگریزوں کے خلاف کرنے کا پروگرام تھا اصل میں، وہ تو ادھر سے ہنٹر لینڈ سے آنا چاہتے تھے کہ عالم اسلام کے ساتھ سرحد سے آگے بڑھے، تو پہلے سکھوں کو صاف کرے پھر انگریزوں کے ساتھ جو ہے نبرد آزمائی ہوگی. بیعت لی، بیعت کے اوپر جماعت بنائی. سوڈان میں مہدی سوڈانی نے انگریزوں کے خلاف جہاد کیا بیعت کی بنیاد پر. اٹلی میں جہاد کیا سنوسی نے اطالویوں کے خلاف، لیبیا میں بیعت کی بنیاد، چچنیا میں امام شامل نے جہاد کیا، 30 برس تک روس کی فوجوں کو جو ہے زار کی فوجوں کو انہوں نے پریشان کیے رکھا، بیعت کی بنیاد. تو یہ ہے مسنون منصوص معصور. البتہ اگر کوئی دستور ہے، جیسے جماعت اسلامی ہے اس کا ایک دستور ہے، دستور کی اطاعت کرنی پڑتی ہے، جو شخص میں شامل ہوتا ہے وہ دستور کا حلف لیتا ہے، یہ بھی میرے نزدیک جائز ہے، مباح ہے، حرام نہیں ہے. لیکن افضل 3 درجے جو ہے وہ شخصی بیعت ہے. بہرحال یہ دوسری بات ہوئی. نمبر 1 کہ ڈکلیئر گول ہونا چاہیے اقامت دین، کوئی چھوٹا موٹا نیکی کا کام نہیں. نمبر 2 ڈسپلن ہونا چاہیے، بیعت کا سا ڈسپلن تو ہو، چاہے وہ شخصی بیعت ہو چاہے دستوری بیعت ہو. نمبر 3 ان سے ڈیمانڈ کی جانی چاہیے کہ آپ کا طریقہ کار کیا ہے، ہاؤ ڈو یو وانٹ ٹو پروسیڈ اینڈ ہاؤ ڈو یو ڈیرائیو اٹ فرام دی سیرا آف دی پروفٹ. آپ نے کیسے اس کو، حضور کا اسوہ ہے ہمارے لیے، اس سے کیسے آپ نے اس کا اخذ کیا ہے، استنباط کیا ہے، استدلال کیا ہے، ڈیرائیو کیسے کیا ہے، ڈیڈیوس کیسے کیا، بتائیے، ثابت کیجیے. اور اگر کہیں پر آپ سمجھتے ہیں کہ حالات کی کوئی تبدیلی اتنی بنیادی ہے کہ اجتہاد کی ضرورت ہے، تو وہ معین بات بتائیے کہاں تبدیلی ہوئی ہے، کیا معین اس میں اجتہاد آپ کرنا چاہتے ہیں. یہ ہے نمبر 3. اس لیے کہ نبی جو ہوتے تھے ان کے تو ہاتھ میں ہاتھ دے کر آدمی مطمئن ہوتا تھا، وہ جدھر موڑ دے مڑ جاؤ، شمال میں رخ کر دے نماز پڑھنے کے لیے شمال میں رخ کر کے نماز پڑھو، جنوب میں کر دے جنوب میں پڑھو. دل مال حق ہے سدار، نبی تو الحق ہے، اپنی ذات میں سچ ہے، مکمل حق ہے، لہذا اس کے ساتھ اٹیچ ہو گئے، جدھر وہ جا رہا ہے ادھر چلے جاؤ، اس سے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے آپ کہاں سے جائیں گے، کس راستے سے جائیں گے، کس وادی میں سے گزریں گے، نہیں. لیکن اب کوئی نبی تو نہیں ہے. جو شخص چاہتا ہے میں اس کام میں آگے بڑھنا چاہتا ہوں، میں کرنا چاہتا ہوں، آؤ میرا ساتھ دو، تو ہی ہیز ٹو ڈیفائن دی میتھڈالوجی اور ہاؤ ہی ڈیرائیوز اٹ فرام دی سیرا آف دی پروفٹ، کہاں سے نکالا اس نے، کیسے نکالا. یہ تیسرا کام. چوتھا یہ کہ اس تنظیم اور جماعت کی قیادت کے قریب ہو کر دیکھیے کہ یہ محروپیت تو نہیں ہے، کردار میں، قول و عمل میں کوئی بہت بڑا فرق تو نہیں ہے، کوئی بڑی خلیج تو حائل نہیں ہے. یہ بھی چوتھی چیز ہے لازم. عام لوگ جو ہے ان کے ان میں بھی ہوگا، لیکن یہ کہ ان میں ہر طرح کے لوگ ہوں گے، جیسے حضور کی بھی تو جماعت ہی شمار ہوتی تھی، ان میں منافقین بھی تھے، لیکن یہ کہ وہ تو جماعت تھی حضور کی، مسلمان ہی سمجھے جاتے تھے. قیادت جو ہے، جو بھی اصل قائد ہے جس سے بیعت کر رہے ہیں، اور یا یہ کہ اس کے جو قریب ترین ساتھی، ان کو ضرور دیکھ لیا جائے. یہ 4 کام ہیں کہ جن کو سامنے رکھ کر اب جس شخص کا مجھ سے اتفاق ہو گیا ہو کہ یہ 2 فرض عین ہے اور اس کے لیے التزام جماعت واقعی ضروری ہے، جیسے وضو نماز کے لیے، تو اب یہ کام اس کا ہے کہ وہ تلاش کر. اور جو بھی منیمم شرائط کے اوپر اسے سمجھ میں آئے کہ ایکسیپٹیبل ہے، اس میں شریک ہو جائے. مزید کے لیے دیکھتا رہے، ہو سکتا ہے اس سے بہتر کوئی ہو جس کی طرف پہلے نگاہ نہیں گئی تھی، اگر بہتر سامنے آ جائے اس کو چھوڑے، اس میں شامل ہو جائے. اس لیے کہ یہ نبی کی جماعت نہیں ہے کہ جس کے ہاتھ ایک دفعہ ساتھ ہو کر پھر اس سے نکلنا کفر میں جانا ہو جائے، نہیں نہیں ہے. جستجو کے خوب سے خوب تر کہاں، وی ہیو ٹو بی پریگمیٹک، عملی ہونا چاہیے. آج کی تاریخ میں مجھے یہ جماعت نظر آ رہی ہے، میں جوائن کرتا ہوں، لیکن یہ کہ اگر اس کے بعد مجھے محسوس ہوتا ہے کہ اس سے بہتر جماعت ہے موجود، تو میں اسے چھوڑوں گا اور دوسری کو اختیار کروں گا. اور جب تک انسان اس جد و جہد میں ہے، اگر سنجیدگی سے کر رہا ہے، ایسے ہی نہیں بس یہاں جی میں تلاش ہی کر رہا ہوں اور کوئی وقت اس میں لگا ہی نہیں رہا، کوئی بھاگ دوڑ اس کی ہے ہی نہیں، یہ نہیں، سنجیدگی سے اگر اور واقعتاً اس کی تلاش میں آدمی ہے، تو جب تک اسے ایسی جماعت نہیں ملتی، وہ ایک درجے میں جماعتی زندگی ہی گزار رہا ہے.
اور یہاں میں تشبیہ دوں گا کہ وضو تو نہیں ہوا، تیمم اس کا ہے، تیمم کے معنی ارادے کے ہیں، فتیمم پانی نہ پاؤ تو فتیمم صعیدا طیبا، تو قصد کرو ارادہ کرو پاک مٹی کا، تو جو شخص اس قصد میں ہے وہ بھی در حقیقت تیمم کے درجے میں کم سے کم جو ہے وہ تقاضا پورا کر رہا ہے، لیکن پرووائڈڈ ہی سیریس، پوری طریقے سے سنجیدگی سے وقت لگا کر وہ اس کام کو فیصلہ کن معاملہ اپنے لیے سمجھ کر، زندگی اور موت کا معاملہ سمجھ کر اس کے لیے وقت لگا رہا ہے. اچھا، اب میں صرف جہاں تک تنظیم اسلامی کا تعلق ہے، جو اس کا طریقہ کار ہے وہ میں چاہتا ہوں، یہ جو آپ کو چار ورقہ دیا گیا ہے اس میں سے دو ورقوں کے حوالے سے اس کو پڑھ لیں میرے ساتھ مل کر. ہمارا طریقہ کار یہ ہے، ویسے اس میں وہ جو خلافت کے سلسلے پہ ہمارے بنیادی خیالات ہیں، سماجی سطح پر کیا تبدیلیاں آئیں گی، معاشی سطح پر کیا آئیں گی، سیاسی سطح پر کیا آئیں گی، لیکن یہ کہ جو پانچواں صفحہ ہے، اسلامی انقلاب یعنی قیام نظام خلافت کے لیے تنظیم اسلامی کے پیش نظر طریقہ کار یہ ہے کہ جو لوگ اللہ کی رضا اور آخرت کی فلاح کے حصول کے لیے سر دھڑ کی بازی لگانے کو تیار ہوں، جن کا مقصود یہ بن گیا ہو، نصب العین یہ بن گیا ہو، جو اللہ کی رضا اور آخرت کی فلاح کے حصول کے لیے سر دھڑ کی بازی لگانے کو تیار ہوں، وہ نمبر ایک، سب سے پہلے خود پوری طرح مسلمان اور حقیقی معنی میں اللہ تعالیٰ کے بندے بنے اور اپنی ذات اور اپنے دائرہ اختیار میں شریعت اسلامی نافذ کریں، اور اس کے لیے اپنے نفس کے خلاف بھی جہاد کریں، بگڑے ہوئے ماحول سے بھی مردانہ وار کشمکش کریں، اور دوسروں کو بھی مقدور بھر اس کی دعوت دیں. پہلا کام. دوسرا، باہم دینی اخوت اور ایمانی رشتوں میں بندھ کر آپس میں نہایت رحیم و شفیق اور دین کے باغیوں اور مخالفوں کے خلاف سیسا پلائی ہوئی دیوار بن جائے. نمبر تین، کسی ایسے شخص کے ہاتھ پر ہجرت و جہاد اور سم و طاعت فی المعروف کی بیعت کر کے ایک جماعتی نظام میں منسلک ہو جائیں جس کی رائے کی پختگی اور خلوص و اخلاص پر انہیں پورا اعتماد ہو. یہ پہلا مرحلہ جو ہے تین سٹیپس کے اوپر مشتمل تھا. اب وہ فرد ایک اجتماعیت کا یونٹ بن گیا ہے، اس میں شریک ہے، اور اس طرح جو اجتماعی قوت وجود میں آئے وہ کیا کرے؟ اس کے بھی دو مرحلے ہیں. جب تک یہ قوت مناسب مقدار میں جمع نہ ہو جائے، اس وقت تک تن بندھن کے ساتھ اسی دعوت و تربیت اور تنظیم کی توسیع اور مضبوطی کی کوشش میں لگے رہیں، اور سب سے زیادہ توجہ اپنی اور اپنے ساتھیوں کی اصلاح اور تزکیے پر مرکوز رکھیں. اس دوران میں تحریر و تقریر کے ذریعے بھلائی کی دعوت دیتے رہیں اور برے کاموں سے روکتے رہیں، لیکن نہ ملکی انتخابات میں حصہ لیں نہ ہی کسی سیاسی ہنگامے میں فریق بنیں. سیاسی ہنگامے میں فریق بن گئے تو جس کے آپ خلاف ہیں وہ اس کے کان آپ کی دعوت کے لیے بند ہو جائیں گے، اور الیکشن سے یہ کام نہیں ہو سکتا. اب میں اس میں تفصیل میں نہیں جا سکتا، لیکن اب تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ کنسنسس ہو گیا ہے. ہرچہ دانا کنت کنت نادا لیک بعد از خرابی بسیار، اب تو تقریباً تمام دینی جماعتیں یہ مان چکی ہیں کہ الیکشن میں حصہ لے کر یہاں اسلام نہیں لایا جا سکتا. ہمارا تو اسی پر، یہی میرا پوائنٹ آف ڈپارچر تھا جماعت اسلامی سے. 10 سال جماعت کے ساتھ میں نے لگائے ہیں. یہ اور بات کہ تم پر نثار کر دی ہے عزیز اپنی جوانی کسے نہیں ہوتی، 10 سال لگائے ہیں اور پورے یکسو ہو کر لگائے ہیں، اور میں اسے اپنی زندگی کا اب بھی عہد ضروری سمجھتا ہوں. جو صلاحیتیں میں نے اس زمانے میں حاصل کی ہیں، جو تجربے حاصل ہوئے ہیں، وہ میرے لیے بہت قیمتی اثاثہ اور سرمایہ ہے. میں نے ایک منٹ کا بھی کوئی افسوس نہیں ہے کہ کوئی ضائع ہوا، معاذ اللہ. لیکن یہ کہ یہی پہ اختلاف ہوا تھا کہ مولانا اس سے نہیں بنے گا بات، الیکشن میں غلط آ گئے آپ، راستہ جو ہے غلط مڑ گئے ہیں، واپس ہو جائیں. مولانا مودودی اس وقت تک بہت ہی پازیٹیو تھے کہ اس ذریعے سے ہم کامیاب ہو جائیں گے. وہ بڑھتے رہے، لیکن آ کر پھر 1971 میں وہ بھی مایوس ہو گئے. لیکن جب مایوس ہوئے تو صورت یہ تھی کہ جب آنکھ کھلی گل کی تو موسم تھا خزاں کا، اب بڑھاپا تھا، جماعت بہت آگے نکل گئی تھی، لوگوں کے مزاج پختہ ہو چکے تھے، سیاست کے اور الیکشن کے خوگر ہو چکے تھے، کارکن اب واپس آنے کو تیار نہیں تھے. ٹھیک، گاڑی چل دی. نہ منطقی انتخابات میں حصہ لیں نہ کسی سیاسی ہنگامے میں فریق بنے. اس پورے عرصے میں کسی نکتہ چینی اور تمسخر سے بددل نہ ہوں، نہ کسی جبر و تشدد سے خوف کھائیں، بلکہ کامل صبر و تحمل سے کام لیں، اور ہرگز کوئی جوابی کارروائی نہ کریں.
یہ سیکنڈ سٹیج ہے اس جدوجہد کی. یوں سمجھئے کہ جو 12 برس مکے کے تھے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے, اس کی یہ آج کے الفاظ میں یہ اس کی وہ ڈسکرپشن ہے. لیکن جب مناسب قوت فراہم ہو جائے تو اب یہ ہے اقدام کا مرحلہ. جب معلوم ہو, جو میرا اندازہ آپ کو بتایا ہوا ہے کہ کم سے کم 200,000 افراد اس 6 سٹیپس میں سے گزر کر آ چکے ہوں, 200,000 پیپل. یہ کوئی چھوٹا سا جزیرہ نہیں ہے, کوئی گاؤں نہیں ہے, ملک ہے 14 کروڑ کا, سائزیبل نمبر آف پیپل ورکرز. جب مناسب قوت فراہم ہو جائے تو نمبر ایک, اسلام نے جن برائیوں کی نشاندہی کی ہے ان کا قلع کما کرنے کے لیے کمر کس لیں, نہیں علی ملکہ بالید, اب یہ ہم نہیں ہونے دیں گے. گھیراؤ کریں, پکٹنگ کریں, بینکوں کا پکٹنگ کریں, جاگیروں کی جا کر جو ہے وہ پکٹنگ کریں, نہیں چلنے دیں گے. یہ حرام خوری کے, حرام کاری کے اڈے نہیں چلنے دیں گے. حرام کاری کا سب سے بڑا اڈا بینک ہے. حرام کاری کا خوری نہیں کہہ رہا, حرام کاری کہہ رہا ہوں. لیکن حضور نے کہا ہے کہ سود کے گناہ کے 70 حصے ہیں, جن میں سب سے ہلکا جو ہے اس کے مساوی ہے, کوئی شخص اپنی ماں کے ساتھ زنا کرے. پکٹنگ کریں گے, نہیں چلنے دیں گے. مارو ہم پر گولیاں, چلا مارو. شہادت ہے مطلوب و مقصود مومن, نہ مال غنیمت نہ کشور کشائی. اس کے لیے جلسوں, جلوسوں, مظاہروں, ناکہ بندیوں کی شکل میں اپنی طاقت کے مظاہرے کے لیے تمام جدید ذرائع استعمال کریں, اس شرط کے ساتھ کہ یہ سب کچھ پر امن ہو اور اس میں ان کی جانب سے کوئی تشدد نہ ہو. جانے دینے کو تیار ہو, کسی کی جان لے نہیں, کسی کی پراپرٹی کو نقصان نہ پہنچائے, کوئی بس نہ جلائیں, کوئی سٹریٹ لائٹس نہ توڑے, کوئی اور سائن بورڈ نہ توڑے, سٹریٹ اپنے مقصد کی طرف. ہاں, اپنی جانے دینے کو تیار رہیں, اور اگر ان پر تشدد کیا جائے تو کمال صبر و استقلال کا مظاہرہ کریں, حتیٰ کہ اس راہ میں جان دے دینے کو سب سے بڑی کامیابی سمجھیں. شہادت ہے مطلوب مقصود مومن, نہ مال غنیمت نہ کشور کشائی. اس پہم کا شاکش اور جہاد فی سبیل اللہ میں یا حق کا بول بالا ہو جائے یا شہادت کی موت نصیب ہو جائے. وَهُوَ الْمَطْلُوب, وہ ہے ہمارا مطلوب مقصود. شہادت ہے مطلوب مقصود مومن, نہ مال غنیمت نہ کشور کشائی. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات.